بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی على رسول کریم حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت جس طرح حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ کو کتاب الہی سے غیر معمولی عشق تھا اسی طرح انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بے انتہا محبت تھی چنانچہ ان کا بیان ہے کہ دو اوقات ایسے ہیں جن میں ان کے قلب کی صفائی اور ایمان کی چمک اپنی انتہا کو پہنچ جاتی ہے ایک وقت وہ ہے کہ جب وہ قرآن پڑھ یا سن رہے ہوں اور دوسرا وہ وقت ہے کہ جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطبہ دیتے یا گفتگو کرتے دیکھ رہے ہوں ان کے دل میں اکثر یہ تمنا رہتی تھی کہ ان کا جسم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کو چھو جائے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کا بوسہ لے لیں چنانچہ ایک بار ان کی یہ دلی تمنا پوری ہو گئی ایک دن حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں کو اچھے اچھے لطیفے یا نصیحت والی کہانیاں سنا رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے خوش ہو کر اپنے ہاتھ سے چٹکی لی تو انہوں نے کہا او اوجا یا رسول اللہ یا رسول اللہ آپ نے مجھے تکلیف پہنچائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقتص مننی یا اسید اسید تم مجھ سے اس کا بدلہ لے لو حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ان ولم یکن قمیص قمیس حینہ علیہسن آپ کے جسم پر اس وقت قمیص ہے لیکن میرے بدن پر تو قمیص نہیں تھی یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جسم مبارک سے کپڑا اٹھا دیا اور حضرت اسید اللہ تعالی عنہ یہ کہتے ہوئے جسم مبارک سے لپٹ گئے اور آپ کی بغل اور کمر کے درمیان حصہ جسم کو چومنے لگے ابھی انتہ یا رسول اللہ ان الان ترجمہ اے اللہ کے رسول میرے والدین آپ پر قربان ہو یہ میری اس وقت سے ایک دلی تمنا تھی جب سے میں آپ پر ایمان لایا ہوں آج میری وہ تمنا پوری ہو گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت عسید رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت کا جواب محبت سے دیتے تھے اور اسلام قبول کرنے میں جو انہوں نے پہل کی تھی اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے تھے نیز اس بات کا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خیال کرتے تھے کہ انہوں نے غزوہ احد میں اپنی جان پر کھیل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا یہاں تک کہ اس روز ان کو نیزے کے ساتھ گہرے زخم آئے تھے حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے قبیلے میں جو قدر و منزلت حاصل تھی اس کا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا پورا احساس تھا اسی لیے جب وہ کسی کی سفارش کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی سفارش ضرور قبول فرماتے تھے حضرت عسید رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ایک بار میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں انصار کے ایک گھر کا ذکر کیا جو نہایت محتاج اور ضرورت مند تھا اور اس میں اکثریت خواتین کی تھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا لقد جئتنا یا عسید بعد ان انفقنا ما بی ایدینا فَإِذَا سَمِعْتَ بِشَيْءٍ قَدْ جَاءَنَا فَذْكُرْ لَنَا أَحْلَ ذَلِكَ الْبَيْتِ تم میرے پاس اس وقت آئے ہو جب میں وہ سارا مال تقسیم کر چکا ہوں جو میرے پاس تھا جب تم سنو کہ میرے پاس مال آیا ہے تو ان لوگوں کا مجھ سے ذکر کرنا اس کے کچھ دن کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خیبر سے مال آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مسلمانوں میں تقسیم فرمایا اور خاص طور سے انصار کو اور اس گھر والوں کو کافی مقدار میں مال دیا تو میں نے کہا جزاک اللہ عنہم یا نبی اللہ خیر اے اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ آپ کو ان کی طرف سے بہترین جزا دے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا وَأَنْتُمْ مَعَشَرَ الْأَنصَارِ جَزَاكُمُ اللَّهُ أَتْيَبَ الْجَزَا فَإِنَّكُمْ مَا الجز أَعِفَّةٌ ان وَإِنَّكُمْ سَتَلْقَوْنَ أَثَرَةً بَعْدِ فَاسْبِرُوا حَتَّى تَلْقَوْنِ وَمَوْعِدُكُمُ و اے انصار کے لوگوں اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو بہترین جزا دے جب سے میں آپ لوگوں کو جانتا ہوں تم لوگ پاک دامن صبر و نعات اختیار کرنے والے لوگ ہو لیکن میرے بعد تم لوگوں کے حقوق نظر انداز کیے جائیں گے اور دوسروں کو تمہارے اوپر ترجیح دی جائے گی جب ایسا ہو تو تم صبر کرنا یہاں تک کہ مجھ سے ملاقات ہو ہماری ملاقات حوض کوثر پر ہوگی حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے انصاف کی تصدیق حضر اسید رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ جب خلافت کی ذمہ داری حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے ہوئی تو انہوں نے ایک دن مسلمانوں میں مال اور سامان تقسیم کیا اور میرے پاس ایک جوڑا بھیجا جو میری نگاہ میں ایک معمولی سا تھا اور ابھی میں مسجد ہی میں بیٹھا تھا کہ میری طرف سے ایک قریشی جوان کا گزر ہوا جس کے جسم پر انہی جوڑوں میں سے ایک لمبا چوڑا جوڑا تھا جسے وہ زمین پر گھسیٹتا ہوا چل رہا تھا یہ دیکھ کر میں نے اپنے ایک ساتھی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا ذکر کیا انکم ستلقون اثرتم من بعدی کہ میرے بعد تمہارے اوپر دوسروں کو ترجیح دی جائے گی اور اس آدمی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جا کر میری بات ان کو بتا دی وہ دوڑتے ہوئے میرے پاس آئے میں اس وقت نماز میں مشغول تھا انہوں نے فرمایا کہ اسید نماز پڑھ لو جب میں نماز سے فارغ ہوا تو وہ میری طرف متوجہ ہوئے اور پوچھا کہ تم نے کیا کہا تھا میں نے جو کچھ کہا اور دیکھا تھا ان کو بتا دیا تو انہوں نے فرمایا اف اللّہ تل کا فلان باَست انصاری عقبی بدری انصوری فشراها منه هذا الفتى القرشي ولبسها أفتظن أن هذا الذي أخبر به رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون في زماني فقال أسيد والله يا أمير المؤمنين لقد ظننت أن ذلك لا يكون في زمانك الله تعالى تمكو معاف فرمائي بو جورا من فلان کے پاس بھیجا تھا وہ ایک انصاری ہیں جن کو بدر اور جنگ احض میں شرکت کا شرف ان سے وہ جوڑا اس قلیشی نوجوان نے خرید کر پہنا تھا کیا تم سمجھتے ہو کہ جس بات کی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تم کو دی تھی وہ میرے زمانے میں پیش آئے گی حضرت اسیر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا امیر المؤمنین خدا کی قسم میرا بھی یہی خیال ہے کہ وہ بات آپ کے زمانے میں پیش نہیں آئے گی وفات حضرت عسید بن حضیر رضی اللہ تعالی عنہ اس کے بعد زیادہ دنوں تک زندہ نہیں رہے حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے خلافت ہی میں اللہ تعالی نے ان کو اپنے جوار رحمت میں بلا لیا اما اللہ و انا اللہ انتقال کے بعد معلوم ہوا کہ ان کے ذمہ چار ہزار دنم قرض ہے ان کے رشتہ داروں نے چاہا کہ قرض کی ادائیگی کے لیے ان کی زمین کو فروغ کر دیں لیکن جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ بات معلوم ہوئی تو انہوں نے فرمایا میں اپنے بھائی عسید رضی اللہ تعالی عنہ کے اہل و عیال کو فقیر اور لوگوں کے لیے بوجھ نہیں بننے دوں گا پھر انہوں نے قرض خواہوں سے گفتگو کر کے ان کو اس بات پر آمادہ کر لیا کہ وہ ان کی اس زمین کے پیداوار چار سال تک ایک ہزار درہم سالانہ کے حساب سے خرید لیا کریں اور اس طرح اپنا قرض وصول کر لیں اس طرح چار سال میں قرض بھی ادا ہو جائے گا اور زمین اولاد کی ملکیت بھی رہے گی فوائد و نصائح دین کے لیے سفر کرنا صحابہ کی سنت ہے تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی میں آپ یہ بات بکثرت پائیں گے کہ اسلام لانے کے بعد وہ فوراً دوسرے لوگوں کو اسلام میں لانے کی فکر فرماتے رہتے تھے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے مدینے میں جا کر اسلام پھیلانا شروع کر دیا اور حضرت اسعد بن سرارہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بنو عبدالاشحل کے گھروں پر گئے اسی طرح آج ہم بھی لوگوں کے گھروں پر جا کر اگر وہ مسلمان ہیں تو ان کو اسلام پر چلنے کی دعوت دیں اور ان کو اس بات کی دعوت دیں کہ وہ دوسروں میں دین زندہ کرنے کی محنت کرے اگر ہم نے یہ کام کر لیا تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی سنت پر عمل کرنے والے بن جائیں گے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اس بات کا انتظار نہیں کرتے تھے کہ لوگ ان کے پاس آئیں بلکہ وہ خود لوگوں کے پاس جاتے اور ان کو اسلام کی دعوت دیتے یہ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم تھے کہ وہ کافروں کے پاس جاتے تھے اور ان کو اسلام کی دعوت دیتے تھے اب آپ غور کریں کہ جو مسلمان ہو گئے ہیں اور مسجدوں میں نہیں آتے اسلام پر عمل نہیں کرتے یا اسلام کے پھیلانے کی محنت نہیں کرتے تو ان کے پاس ہمیں جانے کی ضرورت کتنی زیادہ ہوگی